अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं। दो मौजूआत के ऊपर बात होगी। एक पाकिस्तान के इंटरनल सिचुएशन, देखिए मरीम नवाज शरीफ जो हैंडल कर रही है ना, 60 to 70% जो एरिया है पाकिस्तान का उसको हैंडल कर रही हैं और एक्सीलेंट कर रही हैं। गलती होती है इंसान से, गलती वही होती है जो बड़े पैमाने पे हो। ये जो 2 4 5 10% 20% तक की गलती होती है, इसको गलती नहीं कहते, इसको ना तजर्बेकारी कहते हैं, इसको इस्लाह कहते हैं। ये अमेरिका में भी होती है, ये स्वीडन डेनमार्क में भी होती है, ये स्विट्ज़रलैंड में भी होती है, ये होती है। तो पाकिस्तान की जो सूरत हाल है वो बिल्कुल किसी और तरह की है, स्विट्ज़रलैंड की सूरत हाल किसी और तरह की है। यहाँ पे निज़ाम जो है वो बड़े सोफिस्टिकेटेड किस्म के हैं, पाकिस्तान में बिल्डअप हो रहा है तो एक्सीलेंट चल रहा है। अब आ जाती है फेडरल गवर्नमेंट इंतहाई ज़बरदस्त काम कर रही है। इस वक्त तक स्टैब्लिशमेंट और हुकूमत का जो मामला चल रहा है आपस का, वो बहुत बेहतरीन है। किसी किसी जगह पे थोड़ी थोड़ी सी इतलात सुनने में आई हैं, लेकिन वो उसके बाद फिर जो है ना उसमें बेहतरी भी नज़र आई है। यानी कि इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे, मैं खुल के ही बात कर देता हूँ कि उन्होंने जवाब तलबी की कुछ मिनिस्टर्स वगैरह से, ये क्यों था, ये क्या था, फलाना था, क्या था। तो मिनिस्टर्स ने फिर ये कहा कि अच्छा चले ठीक है, हम आपको पूरा ब्रीफ करते हैं, हमारी गलती कहाँ पे है आप हमें समझाएं। तो जब ये बात हाई कमान तक पहुंची तो उन्होंने कहा तुम्हारी ऐसी की तैसी, तुम हो कौन हो के सवाल करो। तो ये जो सा ना जो ऊपर के जो हैं टॉप के, तो उन्होंने फिर ये बात की, उन्होंने कहा तुम हो कौन कि ये सवाल जवाब करो। ये जो हमने माजी में किया है उसी की बदौलत जो है ना हम यहाँ पे खड़े हुए हैं। तो ये मैंने आपको बहुत खुल के लेकिन बहुत शॉर्ट बात बताई। अब मैं आपको इंटरनेशनली लेकर चलता हूँ। देखें, कोई दावेदारी नहीं है, कोई कुछ नहीं है कि मतलब कोई ऐसी चीज़ थी, जो हो रहा था वो मैं आपको बता रहा था, एग्जैक्टली बताया जिस टाइम में कि अमेरिका को मैसेज दिया गया है और इसराइल के जो फाइटर प्लेन्स हैं और अमेरिका के फाइटर प्लेन्स हैं ये शट डाउन होंगे। तो F-35 दो हिट हुए, एक फॉल हुआ, एक की इमरजेंसी लैंडिंग हुई। ठीक है, ये तकरीबन कुछ आवर्स पहले मेरी वीडियो चढ़ चुकी थी और उसके बाद ये न्यूज़ आई 20 मार्च को। फिर ये पूरी दुनिया में खबर सर्कल कर रही थी, अभी अनाउंसमेंट नहीं थी, लेकिन हर एक ढूंढ रहा था कि हुआ क्या। तो मैंने फिर वही जो पोर्शन था 19 मार्च वाला वो मैंने 20 को चढ़ाया। तो वो इस टाइम में जो मेरी टिकटॉक के ऊपर है वो भी ऑलमोस्ट कोई 2 लाख लोगों ने देखा है और उसके जो क्या कहते हैं कॉपी पेस्ट हुआ है वो फिर मिलियंस में गया हुआ। यानी कि वक्त पर बताया था, 19 को ही बता दिया था। फिर उसके बाद 22 और 23 को बताया था कि अब 2 F-16 होंगे, फिर एक F-18 और एक F-15, या एक F-15 और एक F-16 की इतलात आई। फिर उसके बाद मैंने आपको एक इंफॉर्मेशन दी, वो मैंने 2 3 दफ़ा चढ़ाई तो वो रन नहीं की, उस पर आ गई। तो फिर मैंने कहानी सुनाई आपको, ठीक है, कि एक पिंड में किसी जगह पे कहीं कोई जहाज़ गिर गया, उसका पायलट गिर गया और ये हो गया और वो हो गया, पिंड वाले आ गए। वो आप सुनेंगे तो आपको पूरी कहानी समझ में आएगी। उसके बाद आप ये देख लें कि ईरान की हदूद के अंदर कोई जहाज़ नहीं आया, ना अमेरिकन ना इसराइली। मैसेज दिया गया था और मैंने 23 मार्च को ट्रेन में बैठा हुआ था और मैंने ये बताया था कि मैसेज दिया है, अभी 4 दिए इनको, नहीं बाज आओगे तो 4000 दे देंगे, फिर तुम क्या करोगे, अनबैलेंस हो जाएगा। लेकिन फिर मैंने 23 24 को ये भी बताया कि यार ऐसा नहीं है कि 4000 ही दे दें, सारा मामला ही अनबैलेंस हो जाएगा ना, तो ऐसा भी नहीं करना। तो ये बात समझाने के लिए है कि टेक्नोलॉजी जो है ना वो उसमें आप पीछे रह गए हो। इकोनॉमी आपकी एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की रन कर रही है। दुनिया का जो आप 40% है सिर्फ अमेरिका रन कर रहा है और ये सारी सूरत हाल है। अभी मैं आपको बताता हूँ उसके बाद क्या हुआ कि पाकिस्तान ने स्टेप इन किया और ये सारी मुज़ाकरात मामलात बात करने के बाद स्टेप इन किया। जैसे ही किया तो बात क्या की पाकिस्तान ने कि सीज फायर करो। तो मैंने 2 दिन के बाद आपको सब रिकॉर्ड के ऊपर है कि ये बता दिया था कि यार सारे मामला तय हैं, ये जो लॉकडाउन है ये 2 हफ्ते के लिए नहीं है, फिर ये 2 हफ्ते के लिए होगा, फिर उसके बाद ये कंटिन्यू हो जाएगा। और अभी तक आप देख लें कि ये कंटिन्यू हो चुका हुआ है। अब वो दूसरी की जो 2 हफ्ते के लिए मजीद होना था, अब उसमें फर्क आ गया है बात में। वो कहाँ से आया है वो मैं आपको बताता हूँ, जो इस वक्त पूरी दुनिया में गुंजल पड़ा हुआ है। जो मामला तय हो गए थे वो यही थे
کہ لڑائی معاف کرو، اللہ کا گھر صاف کرو، دونوں اپنے اپنے گھر جاؤ اور اپنے معاملات کو بہتر بناؤ. اب ایران کے اوپر سے کچھ پابندیاں اٹھا لو اور کچھ ہم دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، بڑی دیوار والوں نے کہا کہ کچھ ہم دیکھ لیتے ہیں، کچھ ادھر سے دیکھ لیں گے، اور آپ اپنے گھر کو جو آپ کا جو نجائز پتر ہے وہ اپنی لمٹ میں رہے، جہاں تک ہے وہ وہیں پہ رہے، بس اتنا ہی کافی ہے. اچھا، اس بات کے اوپر یورپ بھی پورا اوکے ہو گیا. انہوں نے کہا یار بات تو یہ ہے کہ ہم یا تو تباہ ہو رہے ہیں یا پھر ہم ویک ہوں گے کہ چائنیز پروڈکٹ یہاں پر آئیں گی، سستے مال بیچیں گے اور ہمارا مال ادھر جائے گا، اور اگر جو نہیں جائے گا تو ہم تو اس قابل ہی نہیں رہے کہ ہم اس کا الٹرنیٹ بنا سکیں. جو ہمیں 5 روپے میں دے رہا ہے وہ تو ہم 15 روپے میں بنانے کے قابل نہیں ہے، تو ہم بیچیں گے کہاں پہ؟ پھر ہمارے پیٹ، ہمارے انشورنس، ہمارے رائٹس لیفٹ اور رائٹ، جس کو میں بولتا ہوں کہ جو رائٹس ہوتے ہیں ان کے، تو ان کو لیفٹ کا نہیں پتا ہوتا، رسپانسبلٹی کا نہیں پتا ہوتا. یہ چیز ہو گئی. جو لڈیاں پڑی ہیں نا ایران کے اندر، اب وہ ایک غلط نہیں ہے کہ صحیح، ایک علیحدہ بات ہے جس کے اوپر سے ساری ابھی تک پیچھے سے کوئی اطلاع نہیں آ رہی. وہ امریکن بلاکٹ کی وجہ سے پڑی ہیں، اور یہ بلاکٹ کا جو مشورہ دیا ہے نا، یہ اس ڈائن نے دیا ہے جو امریکہ کے اوپر سوار ہے، کہ یوں کر لو، ان کا تیل بھر جائے گا، ان کی معیشت بند ہو جائے گی. ابھی جو انسان ہے یہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایگزیکٹلی کیا کہتے ہیں، ڈیٹ مجھے بولوں 19 20 21 تاریخ کو ہے. میں نے آپ کو بتایا اس ویڈیو میں، وہ بھی لاکھوں میں گئی ہے، کہ ایران کو جو ہے نا پاکستان کی جانب سے میڈیسنز وغیرہ یہ سب چیزوں کی سپلائی ہو رہی ہے، کیونکہ یہ انسانی جان کو بچانے کے لیے، اور پوری دنیا کا جو لا ہے نا وہ اس کو کہتا ہے کہ یہ بالکل ٹھیک ہے. فرض ہے کہ دوسرا دے. ادویات کو نہیں روک سکتے، بلینکٹس جا رہے ہیں، کپڑے جا رہے ہیں، چینی شینی اس ٹائپ کی چیزیں جو ضروریات کی ہیں وہ جا رہی ہیں. اس کے اندر کوئی ویپنز نہیں ہیں. اچھا، یہ گئیں دبا گئے اور بڑے شکر گزار ہوئے، اور پاکستانی گورنمنٹ نے اتنا انتظام کیا کہ ریٹ ٹو ریٹ چیزیں گئیں. ٹھیک ہے نا، ریٹ ٹو ریٹ، اور وہاں کے لوگ بڑے شکر گزار ہوئے. ابھی یہ میں جو 2 دن پہلے اگر آپ دیکھیں کہ جب انڈیا نے اپنی جو لابنگ ہے اس میں شروع کی کہ یہ پاکستان جو ہے نا ٹریڈ کر رہا ہے ایران کے ساتھ، تو پاکستان نے کہا کہ لو، پھر یہ بنایا لا، اور یہ پڑا ہوا ہے لا، اور ہم جو ہے نا اب ان کو اپنی پورٹ استعمال کرنے کی بھی اجازت دے رہے ہیں، کر لو جو کرنا ہے. ٹھیک ہے، پوری دنیا کو کی سٹی گم ہو گئی ہے، اس لیے کہ آپ کسی کو بھوکا نہیں مار سکتے. یہ بلاکٹ شلاکٹ جو ان سے ہوتے ہیں نا، یہ انلیگل ہے. ایران نے کھلے پانی کو جو ہے نا بند کیا ہے، بحیرہ ہرمز کو، لیکن اس کے پاس اتنا بڑا ریزن ہے، وہ بتاتا ہے کہ یار میرے اوپر کس بات کی جو ہے نا چڑھائی کی ہوئی ہے، ہمارے لوگوں کو، بچیوں کو کس طریقے سے مارا گیا ہے، ہمارے جو اوپر جو اٹیک ہوا ہے، جس انرجی سیکٹر پہ اٹیک ہوا ہے، پل اڑا دیے، کس لا کے تحت اڑائے. پوری دنیا جو ہے نا وہاں پہ شاکڈ ہوتی ہے کہ یار یہ کیا ہوتا ہے. اوپر سے جو ہے نا بلاکٹ کر دی امریکہ نے، ان کی لڈیاں ڈال گئے. اب یہ بات ہے کہ بھائی پوری دنیا کو یہ ایران کہے کہ جی آپ تو بحیرہ ہرمز کھول دو، اور آپ کے جو ہے نا سمندر کے اوپر امریکہ جو ہے نا وہ قابض رہے. تو بھائیان یہ جو تالا لگایا ہے اپنی جان کے اوپر، یہ امریکہ نے خود لگایا ہے. امریکہ کو کہنا چاہیے کہ بالکل اب ہم چلے ٹاٹا بائے بائے. جو ہم نے پیچھے بیٹھ کے معاہدہ کیا تھا، جو معاملات طے کیے، معاہدہ نہیں، معاملات طے کیے تھے، ان معاملات کا یہی تھا کہ لڑائی معاف کرو. اس کے بعد میں نے اپنے اوپر ایک اور جو ہے نا وہ تھوپ دیا. اب جو معاہدے کی بات ہے، معاہدے کی بات کی مجھے تھوڑی سی تصدیق ہوئی ہے اس بات کی کہ ٹرمپ صاحب کہہ رہے تھے کہ میں ایک ٹرافی اٹھا لوں، کہ میں ایک 40-50 سال پرانا جو ہے نا اس مسئلے کو حل کر دوں. اس کے اندر جو ہے نا سارے راضی ہو گئے. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، اگر آپ کو اس طریقے سے ٹرافی ملتی ہے تو آپ کر لیں، لیکن یہ دبے معاملات کہ اس چیز کی کوشش کی جائے گی، اس کی چیز کی کوشش کی جائے گی، اور آئندہ کے بعد یہ نہیں ہوگا، ایران یوں نہیں کرے گا، اس کے گارنٹرز آ جائیں گے. پاکستان گارنٹر ایک بن رہا تھا، ایک اور گارنٹر بن رہا تھا کہ ایران جو ہے نا نیوکلیئر کا غلط استعمال نہیں کرے گا. ٹھیک ہے نا، اس طریقے کی بات ہو رہی تھی. یہ بھی نہیں کہ وہ بنائے گا ہی کچھ نہیں، غلط استعمال نہیں کرے گا. اور پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جو ڈکلیئرڈ ہے نیوکلیئر کا، جو یہ کہتا ہے کہ مجھے خطرہ ہوا نا تو میں نے سب سے پہلے ٹھوکنا ہے، میں کسی قسم کی پابندی نہیں کروں گا. اور دیکھیں نا ایک سٹینڈ لے گیا، تو یہ بہت اچھی بات ہے. اور پھر تفصیلات آ جاتی ہیں یا باتیں آ جاتی ہیں ادھر کی ادھر کی. تو میں نے ابھی آپ تک بتایا
ایران کی وجہ سے پریشانی نہیں ہے. ایرانی یہ کہتے ہیں کہ یار یہ بلاکٹ ہم نے کیا, جبکہ اس بلاکٹ میں سے بھی ایران بہت سارا مال جو ہے نا, کھاد یاد یہ وہ دوسرا تیسرا, اس میں نکلنے کی اجازت دے رہا ہے جو یورپین جہاز ہیں. بلاکٹ تقریباً آپ کہہ لیں کہ 20-25-30% کھلا ہوا ہے, جا رہے ہیں جہاز. آگے سے امریکنز کی جو ہے نا جو رویہ ہے وہ جیسے جیسے بڑھے گا نا, تو پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ یار یہ بلاکٹ ہے ہی انلیگل. آپ نے ویتنام پہ لگایا, آپ نے وینزویلا پہ لگایا, آپ نے بڑے گول اچیو کیے. جس گول کو اچیو کرنے کی آپ بات کر رہے ہیں دنیا اس کے اوپر جو ہے نا آپ کو لعنتیں بھیجتی ہے. تو یہ ہے جی صورتحال. بڑی لمبی بات ہو گئی لیکن بات بڑی تفصیل سے تھی لیکن اندر کی تھی. تو بہت شکریہ, اللہ حافظ.